खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन गिरामी, 86 साल बाद आया सोफिया में नमाज जुमा की अदायगी। इमाम तुर्क वजीर मजहबी अमूर प्रोफेसर डॉक्टर अली एरबाश ने खिलाफत उस्मानिया के दौर की फतह की अलामत यानी तलवार थाम कर खुतबा जुमा दिया। देखने वालों पर जलाल तारी हो गया। इस मौके पर तुर्क सदर ने एक ऐसा बयान जारी किया जिसने इसराइल और अमेरिका की बुनियादें हिलाकर रख दी, जिसके बाद इसराइली मीडिया ने नया प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया है और कहा जा रहा है कि आया सोफिया के मामले पर इसराइल और ईसाई तबका तुर्की के खिलाफ बड़े महाज खोलने की तैयारियां कर रहा है। आया सोफिया को दोबारा मस्जिद बनाना क्या तुर्की के लिए मुश्किलात खड़ी कर देगा? क्या अब तुर्की को भी ईरान जैसे मसाइल का सामना करना पड़ेगा? आइए जमीनी हकायक जानने की कोशिश करते हैं और आया सोफिया की तारीखी हैसियत पर भी वीडियो में बात की जाएगी। तो हम आगे बढ़ने से पहले चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि पहले खोजी टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि आप हर खबर से बाखबर रह सकें। तो आइए चलते हैं मौजू के असल हिस्से की जानिब। मुअज़्ज़िज़ ख्वातीन व हज़रात, चंद रोज कबल सामने आने वाले एक तारीखी फैसले पर अमर दरामद करवा दिया गया है। इस्तांबुल में वाक़े आया सोफिया में कई दहाइयों बाद पहली बार नमाज जुमा अदा की गई, जिसकी तैयारियां सरकारी सतह पर की गई। आया सोफिया में नमाज जुमा की तैयारियों का जायजा लेने के लिए सदर तैयब उर्दगान अपने वज़रा के हमरा वहां पहुंचे। जनाब तैयब उर्दगान साहब ने इस दौरे के दौरान आया सोफिया के अंदर ली जाने वाली तस्वीर को अपने ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट्स पर शेयर भी किया। तुर्की के शहर इस्तांबुल की तारीखी जामे मस्जिद आया सोफिया के मिंबर और मोहराबों में 86 साल बाद आजान की सदाएं बुलंद हुई तो मुल्क भर से हजारों फरजंदाने तौहीद खिंचे चले आए। नमाज से कबल तुर्क सदर ने तिलावत कुरान पाक की सादत हासिल की, जबकि तुर्की के वजीर मजहबी अमूर प्रोफेसर डॉक्टर अली एरबाश ने जुमे का खुतबा दिया। तलवार को सीढ़ियों पर टेकते हुए वो मिंबर पर चढ़े तो देखने वालों पर जलाल तारी हो गया। उन्होंने तलवार थामे खुतबा दिया, जो खिलाफत उस्मानिया के दौर की एक रिवायत है और फतह की अलामत समझी जाती है। उन्होंने उल्टे हाथ में तलवार पकड़ी, जो एक तरफ तो दुश्मनों के दिलों पर हैबत तारी करने और दूसरी तरफ इत्तेहादियों को तकवीयत और एतमाद देने का पैगाम देती है। नाज़रीन गिरामी, आया सोफिया में नमाज जुमा की अदायगी के रूप परवर मनाजिर को दुनिया भर के मीडिया चैनल्स पर दिखाया गया। इस हवाले से रजब तैयब उर्दगान साहब ने पूरी मुस्लिम उम्मा और यहूदी लाबी को अहम पैगाम दिया। तुर्क सदर रजब तैयब उर्दगान साहब ने कहा कि आया सोफिया मस्जिद के बाद अगली मंजिल मस्जिद अक्सा है। अब हम मस्जिद अक्सा को आजाद करवाएंगे। इसराइली मीडिया ने तुर्की और ईरान के लिए मस्जिद अक्सा को आजाद करवाना पहली तरजीह करार दिया है। तुर्की में आया सोफिया को दोबारा मस्जिद में तब्दील करने और नमाज जुमा की अदायगी पर इसराइल भुखलाहट में मुब्तला हो गया है। इसराइली मीडिया मजहबी रंग देते हुए प्रोपेगेंडा कर रहा है कि तुर्क सदर के बयान को मजहबी हल्के अवाम में फैला रहे हैं और कहा जा रहा है कि इस मकसद के लिए तमाम आलम इस्लाम को मुत्तहिद होना होगा। इसी तरह तुर्की के हमास के साथ भी करीबी ताल्लुकात की इतलात है, जबकि ईरान पहले ही हमास की हिमायत करता है। इन दोनों ममालिक की खारजा पॉलिसी में भी मस्जिद अक्सा को आजाद करवाना पहली तरजीह है। इसराइल इस खौफ में मुब्तला है कि ईरान और तुर्की मिलकर इसराइल का खात्मा ही न कर दें, क्योंकि पिछले चंद माह से ईरान और तुर्की के दरमियान ताल्लुकात में बेहतरी आ रही है। दोनों ममालिक की जारहाना रवैया रखते हैं और इनका मकसद इसराइल को जड़ से उखाड़ फेंकना है। यही वजह है कि इसराइली कौम खौफ में मुब्तला है। आया सोफिया के तारीखी फैसले ने दीगर इस्लामी ममालिक के हुक्मरानों को बड़ा सबक दिया है, जिसके बाद इस्लाम की सरबुलंदी के लिए इक़दामात किए जा रहे हैं और ऐसे कदीम इस्लामी मुकामात जिन्हें साजिशों की मदद से मंदिरों या कलीसियाओं में तब्दील कर दिया गया था, अब उनकी पुरानी हैसियत बहाल की जाने लगी है। मुत्तहिदा अरब अमारात की कई अरब रियासतों से ये खबरें मौसूल हो रही हैं कि यहां पाए जाने वाले चंद मंदिर और गिरजाघर कदीम जमाने में मसाजिद हुआ करती थी और अब इन्हें फिर से मसाजिद में तब्दील करने के लिए कोशिशें तेज कर दी गई हैं। नाज़रीन गिरामी, गुज़श्ता रोज अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक खुफिया मीटिंग में कहा कि दुनिया के 3 हुक्मरान इंतहाई ताकतवर और शातिर हैं, जिनमें तुर्क सदर रजब तैयब उर्दगान, रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन और चीनी सदर शी जिनपिंग शामिल हैं।
اور اگر میں دوبارہ امریکہ کا صدر منتخب نہ ہوا تو یہ تینوں صدور امریکہ کی بینڈ بجا دیں گے، کیونکہ جو بائیڈن اس قابل نہیں کہ وہ ان تینوں کا مقابلہ کر سکے۔ ٹرمپ کے اس خفیہ پیغام پر امریکی طاقتور شخصیات اور پینٹاگون کے اعلیٰ افسران نے سنجیدگی سے غور کرنا شروع کر دیا ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ اندازہ لگایا جا رہا ہے کہ ٹرمپ کو دوبارہ صدارت کی کرسی پر بٹھانا کیسا ہو۔ دراصل ٹرمپ نے ترکی کے صدر رجب طیب اردگان کا نام اس لیے لیا ہے کیونکہ وہ مسلمانوں کو متحد کرنے کی بھرپور کوشش کر رہے ہیں، اور ترک صدر اپنے فیصلوں کی مدد سے اس عمل میں کامیاب بھی ہو رہے ہیں۔ آیا صوفیہ کے معاملے پر بیشتر اسلامی ممالک نے مثبت رد عمل ظاہر کیا، سوائے سعودی عرب اور چند عرب ریاستوں کے۔ اطلاعات کے مطابق کئی عرب ریاستیں اس وقت سعودی عرب کے فیصلوں کے خلاف ہو چکی ہیں، اور ترک حکومت کے اقدامات کو سراہا جا رہا ہے۔ یہی وہ وجوہات ہیں جن پر اسرائیل اور امریکہ کو تشویش ہے۔ 86 برس بعد آیا صوفیہ میں نماز جمعہ ادا کیا جانا واقعی مسلمانوں کی تاریخی فتح ہے، اور فتح میں جو کردار طیب اردگان صاحب نے نبھایا وہ قابل ستائش اور قابل تحسین ہے۔ اس حوالے سے وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار صاحب نے استنبول کی تاریخی مسجد آیا صوفیہ میں 86 سال بعد نماز جمعہ کی ادائیگی پر ترک صدر رجب طیب اردگان، ترک عوام اور پوری امت مسلمہ کو مبارکباد دی ہے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ مسجد آیا صوفیہ کے فرش کو 86 سال بعد سجدوں سے آباد کرنا بڑی سعادت کی بات ہے۔ ایمان کی پاکیزگی سے سرشار مسلمانوں نے مسجد آیا صوفیہ کے فرش کو گل و گلزار کیا۔ اللہ اکبر کی صداؤں کی گونج سن کر دل منور ہو گیا۔ انہوں نے مزید کہا کہ تاریخ ساز مسجد میں سجدہ ریزی کے روح پرور مناظر کبھی فراموش نہیں کر سکتا۔ مسجد آیا صوفیہ میں نئی تاریخ رقم ہوئی ہے، اور نماز جمعہ کے ایمان افروز مناظر دیکھ کر بے پناہ مسرت ہوئی۔ ناظرین گرامی، یہ حقیقت کسی سے ڈھکی چھپی نہیں کہ فلسطین، بھارت، شام اور برما کے اندر مسلمانوں کی نسل کشی کے پیچھے اسلام دشمن سوچ ہے۔ وہ قوتیں جو اسلام کو اپنے وجود کے لیے خطرہ سمجھتی ہیں، انہوں نے مسلمانوں کے خلاف اتحاد کر لیا ہے۔ دنیا میں آئے روز مساجد اور مسلمانوں پر حملے ہوتے ہیں، لیکن مغربی ملک آواز نہیں اٹھاتے۔ بھارتی انتہا پسند ہندوؤں کے ہاتھوں تاریخی بابری مسجد کی شہادت اور بعد ازاں وہاں مندر بنانے کے فیصلے پر دنیا کی مقتدر قوتوں سمیت کسی مہذب ملک کا احتجاج منظر عام پر نہیں آیا، اور نہ ہی دنیا میں کوئی خاطر خواہ بحث ہوئی۔ لیکن برادر اسلامی ملک ترکی کے منتخب صدر طیب اردگان کی طرف سے آیا صوفیہ کی بحیثیت مسجد بحالی کے اعلان پر پوری دنیا بالخصوص مسیحی ملکوں میں صف ماتم بچھ گئی تھی، تو دوسری جانب عالم اسلام میں جشن کا سما تھا۔ وہاں حالیہ نماز جمعہ ادا کرنے والے ترک مسلمانوں کا جوش و جذبہ قابل دید اور قابل رشک تھا۔ ترک صدر طیب اردگان کا طرز سیاست ترکی ریاست کی آزادی، خود مختاری اور خود ارادی کا غماز ہے۔ آیا صوفیہ فتح ہونے تک مشرقی رومن سلطنت، جسے بازنطینی سلطنت کا نہ صرف سب سے بڑا مذہبی مرکز سمجھا جاتا تھا بلکہ بازنطینی سلطنت کے تمام اہم امور اسی عمارت سے چلائے جاتے تھے۔ اگر ارطغرل غازی ڈرامے میں کلیساؤں کے کردار پر غور کریں تو معلوم ہوتا ہے کہ مسلمانوں کے خلاف جنگوں میں یہ کلیسا جاسوسی اور مشاورتی مراکز کے ساتھ ساتھ فوج کے لیے نرسری کا کردار ادا کرتے تھے، اور جنگوں کے لیے مالی معاونت کا اہم ذریعہ تھے۔ آیا صوفیہ یونانی زبان کے الفاظ ہے جس کے معنی ہے ہولی وزڈم، جسے ترکوں نے آیا صوفیہ کا نام دیا۔ اس کے تاریخی پس منظر پر نگاہ ڈالیں تو اسے 360 عیسوی میں قسطنطین نے لکڑی سے بنوایا تھا، جو 6 صدی میں جل گیا تو کیسر جسٹنٹینین اول نے 523 عیسوی میں آیا صوفیہ کو پختہ اور عالیشان عمارت بنوانا شروع کیا، جس کی تکمیل میں 6 سال لگے، اور روایات میں ملتا ہے کہ تکمیل کے بعد جسٹنٹینین پہلی بار اس میں داخل ہوا تو اس نے تکبرانہ اور گستاخانہ جملہ کہا کہ سلیمان، میں تم پر سبقت لے گئے۔ اس کے بعد تقریباً 1000 برس تک یہ عمارت آرتھوڈوکس عیسائیت کا مرکز بنی رہی، اور آخری بار 28 مئی 1453 عیسوی کو مسیحیوں نے اس میں مذہبی رسومات ادا کی۔ ناظرین گرامی، مغربی میڈیا مسجد آیا صوفیہ کے معاملے کو متنازع بنا رہا ہے، جسے روس نے فیصلے سے پہلے ہی ترکی کا داخلی مسئلہ قرار دیا تھا، لیکن مغربی میڈیا غیر ضروری طور پر اسے اسلامی اور مغربی یعنی عیسائیت کی تہذیب کا مسئلہ بنا کر پیش کر رہا ہے، جس پر روسی آرتھوڈوکس پیٹریارک نے اسے تمام کرسچن تہذیب کے لیے خطرہ قرار دیا ہے۔
اور پوپ نے اس فیصلے پر گہرے رنج کا اظہار کیا ہے۔ اس کے علاوہ تمام دنیا عیسائیت میں تشویش کی لہر دوڑ گئی ہے، کیونکہ آیا صوفیہ کی بطور مسجد بحالی کھلا پیغام ہے کہ ترکوں نے کمال اتا ترک کے فلسفے کو دفن کر کے ایک بار پھر عثمانی سلطنت کو بحال کر دیا ہے۔ بہت سے پاکستانی دانشور اسے ترکی صدر کے سیاسی پوائنٹ سکورنگ قرار دے رہے ہیں، جو یقیناً ترکی کے زمینی حقائق سے ناواقف ہے۔ کمال اتا ترک کے سیکولر ایجنڈے کے مسلط ہونے کے باوجود ترکوں کے دل سے مذہبی جذبات اور عثمانی خلافت سے والہانہ وابستگی کبھی ختم نہیں ہوئی۔ اگر ویڈیو واقعی اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں کچھ نئی اپڈیٹس کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔